قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم. کتنے غوث، کتنے ابدال اور قلندر کتنے، آقا تیرے عشق میں ڈوبے سمندر کتنے. آقا دنیا میں سرخرو ہیں تو فقط تیرے فقیروں کے مزار، ورنہ زمانے میں گزرے ہیں سکندر کتنے. اے جذبہ عشق، تو نے مجھے کیا سے کیا بنا دیا، درے رسول کا مجھے منگتا بنا دیا. آقا میں آپ کی کس کس شان کا کروں بیان، میں تو خیرات لینے آیا تھا، آپ نے سلطان بنا دیا. میرے مسلک کے عظیم عالم دین، درویش عالم باعمل، فخر السہلا استاذ العلماء حضرت علامہ محمد فاضل نقشبندی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، عالم اسلام کے عظیم قاری زینت القرآن حضرت علامہ قاری عبدالغفار نقشبندی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ، عالم اسلام کے عظیم نقیب جن پہ نقابت فخر کرتی ہے، صاحب علم و عرفان ہیں، حضرت قبلہ میاں محمد برہان ہارونی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، زیت شام نعت خوانان حضرات، عاشقان مصطفیٰ علماء رسول، مجھے احساس ہے کہ میرے مہمان تشریف فرما ہیں، وقت انہوں نے لینا ہے، کیونکہ مجھے حضرت کا حکم ہے میں بس چند باتیں آپ حضرات کے گوش گزار کروں گا. سامعین محترم، عالم خواب میں، رویا میں اگر کوئی شخص یہ دیکھے خواب میں کہ ربیع الاول شریف ہے، ربیع الاول کا مہینہ ہے اور میں ربیع الاول کے مہینے میں خوش ہوں اور میرے دل میں خوشی ہے، تو جتنے معبر ہیں تعبیر کرنے والے سب نے یہی لکھا ہے، اگر وہ بے اولاد ہے صاحب اولاد ہو جائے گا. صرف خواب میں دیکھا ہے. اگر وہ بیمار ہے شفا یاب ہو جائے گا، تنگ دست ہے غنی ہو جائے گا، کمزور ہے توانا ہو جائے گا، اگر بد عمل ہے نیک اور صالح ہو جائے گا. جو اس کی کیفیت اس وقت گزر رہی ہوگی، اگر جہان کا مقروض ترین انسان ہے، بدترین انسان ہے، اس خواب کی برکت سے اللہ پاک اسے صالح بنا دے گا. یہ تمام جتنے تعبیر کرنے والے صاحب علم ہیں، علم الرویا جاننے والے ہیں، وہ یہ سب لکھتے ہیں. تو اب آپ اندازہ لگائیں، اگر کوئی خواب میں ربیع الاول شریف دیکھے اس کی یہ کیفیت ہے، اگر جاگتے ہوئے میں محمد عربی کے جشن کی تیاریاں کرے تو مجھے بتاؤ اس کا حال کیا ہوگا. اور ہم سب کی خوش نصیبی ہے، علامہ صاحب آپ اوپر آ جائیں، حضرت آ جائیں، اور ہم سب کی خوش نصیبی ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں، خالق کائنات نے جیتے جاگتے ہر سال محمد عربی کے جشن کی اللہ نے سعادت عطا کی ہے. اب اس پہ میں دو حدیثیں عرض کرتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے ابا جی ہم سب گھر والوں کو جمع کر کے اپنے گھر میں نبی پاک تاجدار مدینہ کے میلاد کا ذکر کر رہے تھے، اور وہ واقعات بیان فرما رہے تھے جو حضور کے ولادت کے وقت اللہ کریم نے اس دنیا میں عطا کیے. آپ فرماتے ہیں کہ ابا جی ابھی ہمیں سب کو جمع کر کے حضور کا میلاد سنا رہے تھے، کتنے میں حضور آ گئے. جب سرکار تشریف لائے تو حضور خوش ہوئے. سرکار تاجدار مدینہ خوش ہو کے فرماتے ہیں، چاچا جی کیا بیان کر رہے ہیں؟
अर्ज की गरीब नवाज, मैं आपका मिलाद बयान कर रहा हूं, तो मेरे नबी ने कोई फतवा नहीं लगाया, मना नहीं किया, नाराज नहीं हुए, बल्कि ताजदारे मदीना ने फरमाया हलत लकुम शफाती, मेरे चाचा तुम पे मेरी शफात हलाल हो गई और वाजिब हो गई, इसलिए कि तुम मेरा मिलाद बयान कर रहे हो। तो पता चला जहां हुजूर का मिलाद होता है वहां मेरे नबी कौनैन के वाली खुद तशरीफ लाते हैं, और ताजदार मदीना सरूर कल्बो सीना मिलाद मनाने वालों को यह खुशखबरी दे रहे हैं कि जो हमारा जश्न मनाएगा हम उसकी शफात करेंगे। शेख मुहक्किक शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने दो बातें की हैं बड़ी अजीम। आप फरमाते हैं कि जहां हुजूर के मिलाद का जिक्र होता है पूरा साल वहां अल्लाह की रहमतों का नजूल होता है। शेख मुहक्किक लिखते हैं, वो शेख मुहक्किक जब आप मदीना शरीफ तशरीफ ले गए तो दिल लग गया, और किसका दिल नहीं लगता वहां, आपने फैसला कर लिया कि अब मदीना शरीफ में रहना है, वापस दिल्ली नहीं जाना। थोड़ी देर आप रहे तो उसके बाद हुजूर तशरीफ लाए ख्वाब में, फरमाया अब्दुल हक बेटा आप वापस क्यों नहीं जाते? अर्ज की हुजूर आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं होती। फरमाया अगर आप यहां बैठ गए तो मेरा इल्म वहां कौन पहुंचाएगा, बरे सगीर में तो आपकी जरूरत है, आप जाएं हदीस पढ़ाएं। अर्ज की हुजूर मुझे जुदाई बर्दाश्त नहीं। मांगने का अंदाज ही ऐसा था कि इमामुल अंबिया ने फरमाया अब्दुल हक तुम जाओ, यहां रहोगे तो फकत मेरी मजार तक रहोगे ना, चले जाओ हदीस पढ़ाओ, मैं मुस्तफा वादा करता हूं हर रात तुझे मिलने वहां आया करूंगा। ऐसी अजीम हस्ती क्या लिखती हैं, अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है, अखबारुल अखियार में ये दुआ मौजूद है आपकी। अर्ज करते हैं कि ऐ परवरदिगार आलम मुझे तूने बहुत कुछ अता किया, ऐ रब्बे जुल जलाल ये तेरी अताएं हैं, इनायतें हैं, मेहरबानियां हैं, तेरी बारगाह में मैं किसी चीज को वसीला नहीं बनाता, नमाज रोजा हज जक़ात सारी जिंदगी पढ़ाया है, बड़े बड़े मुहद्दिस मेरे शागिर्द हैं, लेकिन मैं किसी चीज को वसीला नहीं बनाता अपनी बख्शिश का, इसलिए कि मुमकिन है वो कबूल हो ना हो, मैं ऐसा वसीला पेश करता हूं कि जिसे तू रद्द नहीं करेगा। ऐ मालिक वो वसीला क्या है कि 12 रबीउल अव्वल को मैं सुबह तेरे महबूब का मिलाद मनाता हूं, खड़े होकर तेरे यार पे दुरूद और सलाम पढ़ता हूं, ये ऐसा वजीफा है कि तू कभी रद्द नहीं करेगा, लिहाजा ये अमल पेश करके तेरी बारगाह में अपनी बख्शिश की दुआ करता हूं। सामीन मोहतरम आप अंदाजा लगाइए ये इतना आला, और मैं खुश नसीब समझता हूं आपकी मस्जिद सुभान अल्लाह, आपके खतीब सुभान अल्लाह, आपके इमाम माशाल्लाह सुभान अल्लाह, और आपके ये नौजवान जिन्हें ये सआदत हासिल है कि अल्लाह पाक के प्यारे महबूब की बारगाह में शायान शान हर साल जो गुलदस्ता अकीदत पेश करते हैं ये नौजवान, ये अपनी मिसाल आप है। अल्लाह पाक इन जवानों की बरकतें अता फरमाए। एक हदीस दूसरी सुन लीजिए, हजरत अबू दरदा फरमाते हैं कि हुजूर सैयद कायनात ने एक दिन फरमाया, अबू दरदा जी आका फरमाया और चले हम जरा सैर करके हैं। हजरत अबू दरदा फरमाते हैं कि मैं हुजूर के साथ, इतने में हजरत आमिर अंसारी का घर आ गया। जब आमिर अंसारी का घर आया तो हुजूर सैयद कायनात रुक गए, अंदर से आवाज आ रही थी, और वो दिन था पीर का, कौन सा दिन था, सोहार का दिन था। तो आपने जब आवाज सुनी तो मेरे आका ताजदारे मदीना अंदर दाखिल हुए, तो हजरत आमिर अंसारी उस वक्त हुजूर सैयद कायनात ताजदारे मदीना की विलादत के वाकयात पेश कर रहे थे और कह रहे थे अपने बच्चों को कि आज के दिन हुजूर तशरीफ लाए, आज के दिन हुजूर तशरीफ लाए, इस बात पे जोर दे के कह रहे थे भाई आज के दिन हुजूर तशरीफ लाए, अभी वो ऐसे कह ही रहे थे कि हुजूर सामने आ गए। ताजदारे मदीना ने फरमाया आमिर क्या कर रहे हो? आका मैं आपकी विलादत के वाकयात पेश कर रहा हूं, अपने बच्चों को सुना रहा हूं ताकि इनके दिलों में आपकी मोहब्बत पैदा हो। तो
تو سرکار نے کیا فرمایا؟ میرے آقا تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ نے فرمایا ان اللہ فتح لکا ابواب الرحمت، اے عامر اللہ پاک نے تیرے اوپر رحمتوں کے سارے دروازے کھول دیے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ سارے دروازے، ایک دروازے کی بات نہیں کی، رحمتوں کے جتنے دروازے ہیں وہ سارے تجھ پہ کھول دیے ہیں. اور پھر بات یہاں ختم نہیں کی، آگے بڑا پیارا جملہ ارشاد فرمایا، میلاد منانے والو فخر کرو اور اس کو اعلیٰ وظیفہ سمجھو، اس سے بڑا وظیفہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جن لبوں پہ نام مصطفیٰ آتا ہے، جس دل میں محمد عربی کی تشریف آوری کی خوشی پیدا ہوتی ہے، اللہ کی عزت کی قسم وہ خوش نصیب یہ سمجھ لے کہ خدا کی نظر بھی مصطفیٰ پہ مجھ پہ ہر مصطفیٰ کی نظر بھی مجھ پہ ہے. اگلی جو بات ارشاد فرمائی اس پہ غور کیجئے، تاج در مدینہ سرور قلب و سینہ، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الملائکہ کلہم یستغفرون لک. اے عامر اچھی طرح سن لے، اللہ کے جتنے فرشتے ہیں، چاہے وہ زمین پہ ہیں، چاہے وہ آسمانوں پہ ہیں، چاہے وہ لوح پہ ہیں، چاہے وہ قلم پہ ہیں، چاہے وہ عرش پہ ہیں، چاہے وہ کرسی پہ ہیں، تیرے اس عمل کی وجہ سے اللہ کے سارے فرشتے تیرے لیے بخشش کی دعا کر رہے ہیں. سامعین محترم، یہ کتنا بڑا میرے آقا کا انعام ہے غلاموں کے لیے. حضور سید کائنات فخر موجودات تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی برکتیں. ایک تو ہم بخشش مانگتے ہیں نا، تو جب حضور کے ترانے پیش کرتے ہیں اللہ کے فرشتے خوش ہو کر وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ پارٹی ایک ہے نا جی، وہ بھی میلاد منانے والے، ہم بھی میلاد منانے والے. جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں جب حضور تشریف لائے نا، فقط ہم ہی 12 ربیع الاول کو جلوس نہیں مناتے. ماشاءاللہ آپ کی ٹرالیاں جاتی ہیں، آپ بڑے خوش نصیب ہیں، آپ جلوس میں شرکت کرتے ہیں، حضرت صاحب تشریف لاتے ہیں. اور جناب ابھی میرے بھائی نے اعلان کیا کل ڈوگر صاحب کا خطاب ہے، آپ وہاں بھی تشریف لائیں گے انشاءاللہ. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، جلال الدین سیوطی وہ جنا ہے جسے 75 مرتبہ جاگتے میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی. آپ فرماتے ہیں 100,000 فرشتہ حضور کی ولادت کے وقت مکے میں اترا، ان کے ہاتھوں میں جھنڈے تھے، ہاتھوں میں نور کے آفتابے تھے، خوشبوئیں بکھیر رہے تھے. سب سے پہلا جلوس اللہ کے نوری فرشتوں نے منایا، پتا چلا محمد عربی کے میلاد کا جلوس ہر ایک کے مقدر میں نہیں ہے، یہ نوری مخلوق کی ادائیں ہیں. جلال الدین سیوطی الحاوی للفتاوی میں ایک بات لکھتے ہیں، آپ لکھتے ہیں کہ میں جہاں سے بھی گزرتا ہوں نا، تو قبرستان اگر مجھے نظر آئے تو میں رک جاتا ہوں، قبرستان میں رک کے میں ان کے لیے بخشش کی دعا کرتا ہوں. فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں ایک قبرستان سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ ساری قبریں روشن ہیں، لیکن ایک قبر میں نور بہت زیادہ ہے. تو آپ کو اللہ نے مکاشفہ اور مشاہدے کی کیفیت عطا کر رکھی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اس قبر کے اندر اتنا نور تھا کہ قبر والا نظر نہیں آ رہا تھا. میں قریب آیا، میں نے کہا اس کی زیارت کروں، دیکھوں کہ یہ کون خوش نصیب ہے، اس کے پاس کیا عمل ہے جس کی وجہ سے اتنی قبر اس کی روشن ہے. علامہ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں میں جب قریب آیا تو وہ جو نور کا جم گھٹا تھا وہ ایک سائڈ پہ ہوا، تو مجھے وہ آدمی نظر آیا، کوئی عالم نہیں تھا، قاری نہیں تھا، علامہ نہیں تھا، کوئی بہت بڑا ولی بھی نہیں تھا، ایک عام شخص تھا. میں نے کہا بھی تیری قبر روشن ہے، اتنا نور اور ساری قبروں پہ تیرا نور بھاری ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نے پہلی بات یہ کی کہ سر جب میں قبر میں پہنچا ہوں نا تو حضور تشریف لائے، جب سرکار تشریف لائے حضور نے قدم رکھا تو مجھے دیکھتے ہی مسکرا پڑے، تو جب مسکرائے تو اتنی نور کی کیفیت میری قبر میں چھائی کہ آج تک وہ نور واپس نہیں گیا. تو میں نے کہا بھائی آخر کوئی وجہ تو ہوگی نا کہ سرکار دو جہاں نے تجھے دیکھا اور مسکرا پڑے، تیری قبر روشن ہو گئی اور سارے قبرستانوں کو بخش دیا گیا اور ساری قبریں نور و نلا نور ہو گئیں، وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا جب میں ربیع الاول شریف سے پہلے پورا سال 10-10 15-15 روپے جمع کرتا رہتا ہوں،
جب ربیع الاول کی بارہ آتی ہے نا میں لنگر بھی چلاتا ہوں، محمد عربی کا جشن بھی مناتا ہوں، چراغاں بھی کرتا ہوں، تو کونین کے والی میری قبر میں آئے نا تو تاجدار مدینہ نے فرشتوں کو کہا ہٹ جاؤ، اس سے کچھ نہ پوچھو، اس لیے کہ یہ تو وہ ہے جو ہر سال ہمارا جشن منایا کرتا ہے۔ بارہ ربیع الاول کو آپ ضروری نہیں کہ شہر میں تشریف لائیں، یہاں جہاں بھی قریبی جلوس ہو اس میں شرکت کریں، اور کچھ نہیں ایک جھنڈا اپنے گھر پہ ضرور لگائیں، اور کچھ نہیں تو لڑی ایک لگائیں، اگر آپ کے پاس توفیق نہیں تو جناب والا آپ مٹی کا دیا ہی جلا دیں، کیونکہ میرے نبی جانتے ہیں ہم نے اپنا، وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے لیے گئی تھی نا اٹی لے کے، اس نے کہا میرا بھی خریداروں میں نام آ جائے۔ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی، جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، خدا اہل سنت کو آباد رکھے۔ محمد کا میلاد، وج گج کے کہنا محمد کا میلاد، سرکار کی آمد، ہاتھ اٹھا کے دلدار کی آمد، دلدار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد۔ میں اپنے مہمانوں کا اور میزبانوں کا تہ دل سے مشکور ہوں، اللہ پاک ان کا سایہ ہما پایا اہل محبت پہ قائم و دائم رکھے۔ آمین ثم آمین، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔